बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डिजी पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से मैं हूँ आपका इंस्ट्रक्टर वकास कमर। हम इंशाल्लाह मॉड्यूल 1 को कंटिन्यू रखेंगे और ये मॉड्यूल 1 का यूनिट 3 है जिसका टाइटल है यूजिंग एन ऑपरेटिंग सिस्टम। चलिए स्टार्ट करते हैं इंशाल्लाह। ओके जी, सो इस यूनिट के 3 ऑब्जेक्टिव्स हैं। पहला जो है हम डिफरेंट टाइप्स ऑफ ओएस को पढ़ेंगे। फिर हम जो कॉमनली यूज्ड ऑपरेटिंग सिस्टम है उनके बारे में जानेंगे और फिर हम ब्राउज़िंग के बारे में पढ़ेंगे कि डिफरेंट ब्राउज़र्स कौन से हैं और उनको कैसे यूज़ किया जा सकता है और सम ऑफ द सेटिंग्स रिलेटेड टू ब्राउज़र। कंप्यूटर जो है वो ऑपरेटिंग सिस्टम को यूज़ करता है ताकि फंक्शन कर सके। एक कंप्यूटर जिसमें ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है वो जस्ट पीस ऑफ हार्डवेयर है जिसको आप यूज़ नहीं कर सकते। तो ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो इंटरफेस प्रोवाइड करता है बिटवीन हार्डवेयर, एप्लीकेशन, प्रोग्राम एंड द यूजर्स। जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो बहुत से बेसिक सिस्टम फंक्शंस को हैंडल करता है, जैसे कि है आपका सिस्टम से इंटरेक्शन, हार्डवेयर से और इनपुट और आउटपुट। वन ऑफ द बेसिक फंक्शंस जो ऑपरेटिंग सिस्टम का है वो है इंटरफेस प्रोवाइड करना यूज़र और कंप्यूटर के बीच, और इस टाइप के इंटरफेस को कहते हैं शेल। जो अर्ली ऑपरेटिंग सिस्टम थे पीसी के, जैसा कि माइक्रोसॉफ्ट डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम अगर आपने सुना हो, जिसको डॉस भी कहते हैं, उसमें कमांड लाइन इंटरफेस था या मेन्यू सिस्टम्स थे। फिर बाद में विंडोज़ आई और फिर जो दूसरी एप्लीकेशंस आई उन्होंने GUI को मुतारिफ़ कराया जिसको हम कहते हैं ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस। ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस की वजह से जो कंप्यूटर्स हैं उसको यूज़ करना बहुत इजी हो गया, स्पेशली नॉन टेक्निकल स्टाफ और होम यूज़र्स के लिए। एक और फंक्शन जो ऑपरेटिंग सिस्टम का है वो है कंप्यूटर सिस्टम को या हार्डवेयर को ड्राइव करना। ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर जो है वो कर्नल के कोर फंक्शन से बिल्ड होता है और उसमें कुछ एडिशनल ड्राइवर सॉफ्टवेयर होते हैं और सिस्टम यूटिलिटी एप्लीकेशंस होती हैं। आपने देखा होगा जब कोई आप न्यू डिवाइस लेते हैं, उसको कंप्यूटर से कनेक्ट करते हैं USB से, वायरलेस से, आपको उसका ड्राइवर इंस्टॉल करना पड़ता है। सिमिलरली आपका जो कर्नल है वो भी ऑपरेटिंग सिस्टम और हार्डवेयर के बीच में एक काइंड ऑफ अ ब्रिज होता है, और हर हार्डवेयर कंपोनेंट जो है उसको ड्राइवर चाहिए काम करने के लिए। अगर आप लेट से एक USB प्रिंटर ख़रीदते हैं बाज़ार से और उसको आप कंप्यूटर से लगाते हैं और वो स्ट्रेट अवे काम नहीं करेगा, आपको उसका या तो ड्राइवर साथ मिला होगा किसी CD की फॉर्म में, या आपको उसको इंटरनेट से डाउनलोड करके फिर उसको ड्राइवर इंस्टॉल करेंगे और फिर आपको वो एक एक्सेस देगा कंप्यूटर उसको प्रिंटर के हार्डवेयर को, जिससे आप प्रिंट कमांड भेज सकते हैं प्रिंटर को। तो ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो रिस्पॉन्सिबल है कि आपके कंप्यूटर में जो कंपोनेंट्स हैं इंस्टॉल हैं आपके PC में, हार्ड ड्राइव है या अदर जो वाईफाई कार्ड है, ग्राफिक्स कार्ड है, उसके ड्राइवर्स को लोड करे और फिर उसको यूज़र भी कन्फिगर कर सकता है बाद में। अच्छा, 32 बिट और 64 बिट के बारे में आपने सुना होगा कि आजकल जो ज़्यादातर एप्लीकेशन 64 बिट में आ रही हैं। आपने देखा होगा ऑपरेटिंग सिस्टम भी आपको विंडोज़ जो है वो 32 बिट में भी मिलती है और 64 बिट में भी मिलती है। 1990s में और अर्ली 2000 में जो ज़्यादातर कंप्यूटर और सॉफ्टवेयर थे वो 32 बिट इंस्ट्रक्शन मोड में थे, और जो ज़्यादातर CPU रिलीज़ हुए हैं इन लास्ट फ्यू ईयर्स वो 32 बिट और 64 बिट दोनों में काम कर सकते हैं, आइदर 32 बिट या 64 बिट। 64 बिट मोड का ये मतलब नहीं है कि वो फास्टर होगा, इसमें आप ये कह सकते हैं कि इसको इट कैन एड्रेस मोर मेमोरी, मतलब कि आप उसमें ज़्यादा मेमोरी इंस्टॉल कर सकते हैं उस कंप्यूटर में, आप ज़्यादा रैम इंस्टॉल कर सकते हैं। 32 बिट की लिमिटेशन है कि इसमें आप एक हद तक जा सकते हैं, लेकिन 64 बिट में यू कैन गो मच हायर। तो कंप्यूटर जो 64 बिट प्रोसेसर के साथ है वो 64 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम को रन कर सकता है या 32 बिट एप्लीकेशन को भी रन कर सकता है, और जो 32 बिट CPU है, कंप्यूटर जो है 32 बिट CPU के साथ, वो जो है वो 64 बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम या एप्लीकेशन रन नहीं कर सकता। ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो एक इन्वायरमेंट प्रोवाइड करता है जिसमें डिफरेंट एप्लीकेशंस आप ऑन टॉप ऑफ इट रन कर सकते हैं। जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है वो प्रोग्राम है जो कि यूज़र को अलाउ करता है डिफरेंट टास्क परफॉर्म करने में, जैसे कि वेब ब्राउजिंग है, ईमेल है, वर्ड प्रोसेसिंग है। तो ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो है वो जो डेवलपर्स हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम में एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर डेवलपर्स जो हैं, उनको इस चीज़ की परेशानी नहीं होती कि उन्होंने फंक्शंस राइट लिखने हैं या उन्होंने कुछ
ایسا کوڈ لکھنا ہے جو کہ آپ کی ہارڈ ڈرائیو کو ایکسیس کر سکے یا پرنٹر کو ڈاکیومنٹ سینڈ کر سکے، وہ صرف فنکشن کو کال کرتے ہیں جو کہ آپریٹنگ سسٹم میں آلریڈی موجود ہے۔ اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اٹ الاؤز اپلیکیشن سافٹ ویئر انجینئرس ٹو کنسنٹریٹ آن اپلیکیشن فنکشنز رادر دین کریٹنگ فنکشن کہ وہ ہارڈ ویئر کو کیسے ایکسیس کیا جائے۔ آپریٹنگ سسٹم جو ہے جیسا کہ بتایا گیا ہے پہلے بھی آپ کو کہ کرنل اور ڈرائیور فائلز کے ساتھ کام کرتا ہے جو کہ ہارڈ ویئر سے انٹریکشن کرتے ہیں۔ اس میں ڈفرینٹ یوٹیلیٹیز بھی ہوتی ہیں جو کہ یوزر کو کنفیگر کرنے کے لیے مانیٹر کرنے کے لیے دی جاتی ہیں آپریٹنگ سسٹم میں، جس میں آپ سسٹم کی ہیلتھ اور پرفارمنس کو مانیٹر کر سکتے ہیں۔ ڈیٹا مینجمنٹ کا مطلب یہ ہے کہ جو ایک اور کلاس ہے یوٹیلیٹی سافٹ ویئر کی، وہ ایک انٹرفیس پرووائڈ کرتی ہے بٹوین یوزر اینڈ دا اسٹوریج ڈیوائسز، کہ آپ کا جو انفارمیشن ہے وہ بیسیکلی فائلز کی فارم میں سیو ہوتی ہے کمپیوٹر میں، اور ڈفرینٹ ٹائپ آف فائلز ہیں۔ ڈفرینٹ ٹائپ آف فائلز کو آپ ایکسٹینشن جو فائل ایکسٹینشن ہے اس سے ڈفرینشیٹ کر سکتے ہیں۔ تو آپریٹنگ سسٹم آپ کو کچھ ٹولس پرووائڈ کرتا ہے جس سے آپ مینیج کر سکتے ہیں آپ کی ڈائریکٹریز، آپ کی فائلز، اس میں آپ کاپی کر سکتے ہیں، موو کر سکتے ہیں۔ ورک اسٹیشن آپریٹنگ سسٹم جو ہے وہ ٹریڈیشنل جو آپ کا ڈیسک ٹاپ پی سی ہے یا لیپ ٹاپ ہے اس پہ رن ہوتا ہے، جیسے کہ مائکروسافٹ ونڈوز ہے، ایپل او ایس ہے، میگنیٹوش لینکس ہے، کروم او ایس ہے۔ تو اس آپریٹنگ سسٹم کی جو مارکیٹ ہے وہ 3 مین سیکشنز میں ڈیوائڈیڈ ہے۔ ایک آپ کی جی انٹرپرائز کلائنٹس ہیں جو کہ اٹس ڈیزائن ٹو ورک ایز اے کلائنٹ ان بزنس نیٹورکس، جو آپ کی کمپنیز بڑی بڑی یوز کرتی ہیں۔ پھر جی نیٹورک آپریٹنگ سسٹمز ہیں یا سرور آپریٹنگ سسٹمز ہیں جو کہ سرورس پہ رن ہونے کے لیے ہوتے ہیں بزنس نیٹورکس میں۔ پھر جی ہوم کلائنٹ ہے جس میں آپ اسٹینڈ الون ہوتا ہے، بیسیکلی آپ ایک ہی اس میں کمپیوٹر پہ انسٹال کر لیتے ہیں اس کو، جس کو ورک گروپ پی سی بھی کہا جا سکتا ہے۔ اور آپ کے لیپ ٹاپ ہے، جس طرح کہ آپ کے گھر میں لیپ ٹاپ جو یوز ہو رہی ہیں، بہت چھوٹا سا اسمال آفس سیٹ اپ ہے اس میں یوز ہو رہی ہیں۔ اس میں یہ ہے کہ آپ اگر فائل شیئر کرنا چاہتے ہیں تو وہ بیسک پیئر ٹو پیئر نیٹ ورک سروسز میں آپ فائل شیئر کر سکتے ہیں۔ موبائل ڈیوائس آپریٹنگ سسٹم ہے جو ہینڈ ہیلڈ ڈیوائسز کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے، جو کہ اسمارٹ فونز اور ٹیبلیٹس میں یوز ہوتا ہے۔ اس میں ایپل آئی او ایس ہے، آپ کو پتہ ہی ہوگا، آئی فونز میں یوز ہوتا ہے، اور اینڈرائڈ ہے جس میں ڈفرینٹ موبائلز ہیں آج کل جس میں زیادہ تر اینڈرائڈ ہی یوز ہو رہا ہے۔ ورک اسٹیشن آپریٹنگ سسٹم جو ہے وہ انسٹال کر سکتے ہیں، اس کو ڈفرینٹ آپریٹنگ سسٹم سے ریپلیس کر سکتے ہیں، جس طرح اگر آپ پی سی سے مائکروسافٹ ونڈوز کو ہٹا کے لینکس انسٹال کر لیں، لیکن موبائل ڈیوائسز میں پاسبل نہیں ہے۔ جو موبائل ڈیوائس ہے وہ اسی کے لیے رن ہوگی جس کے لیے وہ ڈیزائن کی گئی ہے، جس طرح کہ ایپل آئی او ایس میں آپ اینڈرائڈ انسٹال نہیں کر سکتے، سملرلی آپ اینڈرائڈ میں ایپل آئی او ایس انسٹال نہیں کر سکتے۔ سرور آپریٹنگ سسٹم میں جیسا کہ ونڈوز سرور ہے، لینکس ہے، یونکس ہے، ونڈوز 10 جو ہے، اور ونڈوز سرور 2016 جو کہ زیادہ تر سملرز ہیں ان ٹرمز آف او ایس کرنل، لیکن جو سرور او ایس ہے اس میں زیادہ تر سافٹ ویئر پیکیجز ہوتے ہیں، اور اس میں سمپل کمانڈ لائن انٹرفیس دیا جاتا ہے جس کو گوئی پہ پریفر کیا جاتا ہے، جی وائی گرافیکل یوزر انٹرفیس پہ، ٹو میک اٹ مور سیکیور اینڈ ریلائبل، جیسے کہ پاور شیل ہے۔ کمرشل آپریٹنگ سسٹم کا مطلب یہ ہے کہ یوزر جو ہے وہ لائسنس پرچیز کرے گا ٹو انسٹال اینڈ یوز آپریٹنگ سسٹم آن اے پرٹیکولر ڈیوائس۔ اس میں پروگرامنگ کوڈ جو ہوتا ہے جو آپریٹنگ سسٹم کو ڈیزائن کرنے کا، وہ یوزلی سیکرٹ ہوتا ہے بائی دا ڈیولپر۔ مائکروسافٹ ونڈوز، ایپل میگنیٹوش، ایپل آئی او ایس جو ہیں وہ کمرشل آپریٹنگ سسٹم کے ایگزامپلز ہیں۔ اوپن سورس کا مطلب یہ ہے کہ پروگرامنگ کوڈ جو ہے وہ فریلی اویلیبل ہے، جو اس کا سورس کوڈ ہے۔ اوپن سورس ڈزنٹ نیسسری مین کہ وہ فری ہے، لیکن سم آف دا ڈسٹریبیوشنز آف دیٹ آپریٹنگ سسٹم آر فری۔ اٹ مینس بیسیکلی کہ ڈیولپرز آر فری ٹو میک چینجز، کہ وہ آپریٹنگ سسٹم کو جیسا یوز کرنا، جیسا کام کروانا چاہتے ہیں وہ ایسے اس میں چینجز کر سکتے ہیں۔ تو اوپن سورس ماڈل ہے وہ، اس کا کلیم بیسیکلی یہ ہے کہ جو امپرومنٹ ہے سافٹ ویئر کو وہ کوئکلی اور کاسٹ افیکٹیولی اپلائی کر سکتے ہیں۔ یونکس ہے اس کی ایگزامپل میں، لینکس ہے، اینڈرائڈ ہے، یہ سب اوپن سورس آپریٹنگ سسٹمز ہیں۔ ورک اسٹیشن لیپ ٹاپ یا سرور پہ آپ آپریٹنگ سسٹم ڈیلیٹ کر سکتے ہیں، آپ ڈفرینٹ انسٹال کر سکتے ہیں، لیکن جو امبیڈڈ سسٹم ہے اس میں یہ ہوتا ہے کہ وہ مائکرو کنٹرولر اس میں کام کرتا ہے، اور اس میں جیسے کہ کمپلیکس انڈسٹریل ٹاسک جو ہیں اس کے لیے یوز ہوتا ہے۔ اور امبیڈڈ سسٹم جو ہوتے ہیں وہ ٹپیکلی آپ کا اسٹیٹک انوائرمنٹ میں یوز ہوتا ہے، اور جو پی سی ہے وہ کو ڈائنامک انوائرمنٹ میں یوز ہوتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو پی سی ہے اس میں آپ ایڈ ریموو پروگرام کر سکتے ہیں، ڈیٹا فائلز، آپ نے ڈفرینٹ ہارڈ ویئر کمپوننٹ انسٹال کر سکتے ہیں، آپریٹنگ سسٹم کو اپڈیٹ کر سکتے ہیں، لیکن اسٹیٹک انوائرمنٹ جو کہ امبیڈڈ سسٹم میں ہوتی ہے اس میں آپ کو یہ چیزیں، یہ فنکشنالٹیز نہیں چاہیے جاتی، اور اس میں زیادہ تر فریکوینٹ چینجز بھی ریکوائرڈ نہیں ہوتی ہیں۔
ایمبیڈڈ آپریٹنگ سسٹم میں جو کرنل ہوتا ہے وہ زیادہ اسٹیبل اور ریلائبل ہوتا ہے آپ کے نارمل پی سی سے، کیونکہ جو ایمبیڈڈ سسٹم ہے وہ ریبوٹ یا کریش ٹالریٹ نہیں کر سکتا، کیونکہ اس کو ہر ٹائم رسپانسو ہونا چاہیے، کیونکہ یہ ڈفرینٹ انجینئر پلیٹ فارم پہ اس طرح کے آپریٹنگ سسٹم یوز ہوتے ہیں اور ان کو ریئل ٹائم آپریٹنگ سسٹم بھی کہا جاتا ہے۔